اسلام آباد میں تحریک انصاف مقررہ وقت پر جلسہ ختم نہیں کر سکی. ضابطے کے مطابق جلسہ شام 7 بجے ختم کرنا تھا. پی ٹی آئی کے جلسے کے باعث اسلام آباد انتظامیہ کے سخت سیکیورٹی کے اقدامات 29 مقامات کو سیل کر دیا گیا. راستے بند ہو جانے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا. ملک بھر میں 7 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز. وزیراعظم نے بچوں کو قطرے پلا کر کل سے شروع ہونے والی خصوصی مہم کا افتتاح کر دیا. یوم بحریہ پر وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا نیول ہیڈ کوارٹرز میں یادگار شہدا کا دورہ. پاک بحریہ نے ہمیشہ دشمن کے ناپاک عزائم کو ناکام بنایا. عطا اللہ تارڑ کا شہدا کو خراج عقیدت. اور ایل او سی کیرن 0 پوائنٹ پر یادگار شہدا کا شاندار افتتاح. وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے پرچم کشائی کی. پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے قومی پرچم کو سلامی پیش کی. تقریب کے اختتام پر آتش بازی کا مظاہرہ.